اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو اکثر ہم سب کے ساتھ یہ ضرور ہوتا ہے کہ ہماری کوئی چیز گم ہو جاتی ہے اور بعض مرتبہ ہمیں وہ بہت ڈھونڈنے پر بھی نہیں ملتی لیکن جو دعا آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں اگر آپ اس دعا کو پڑھ کر اپنی گم ہوئی چیز کو ڈھونڈیں گے تو انشاءاللہ وہ چیز آپ کو ضرور ملے گی اور اگر وہ چیز نہیں ملی تو اللہ کی طرف سے وعدہ ہے کہ آپ کو اس کے بدلے کوئی عمدہ چیز ضرور ملے گی دوستو وہ دعا بہت آسان ہے اور آپ نے اس کو ضرور پڑھا بھی ہوگا اور آپ کی وہ دعا یاد بھی ہوگی کوئی ہی مسلمان ایسا ہوگا جس کو وہ دعا یاد نہ ہو لیکن ہم سے اکثر یہ غلطی ہو جاتی ہے کہ ہم گھبراہٹ میں دعاؤں کو پڑھنا بھول جاتے ہیں اور اس وجہ سے ہمیں بعض مرتبہ بہت بڑا خامیازہ بھگتنا پڑتا ہے دوستو وہ دعا بتانے سے پہلے ہم آپ تمام دوستوں سے گزارش کریں گے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے گھنٹی کے بٹن پر کلک کر آل نوٹیفیکیشن پر ضرور کلک کریں تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچ جائے تو آئیے دوستو اب آپ کو میں وہ دعا بتا دیتا ہوں دوستو وہ دعا بہت آسان ہے جب بھی آپ کی کوئی چیز گم ہو آپ کو اس دعا کو پڑھنا ہے اور اپنی چیز کو تلاش کرنا ہے دوستو دعا یہ ہے انا للہ و انا الیہ راجعون آپ کو ہندی میں بھی یہ دعا لکھی ہوئی مل جائے گی آپ اس دعا کو ضرور پڑھیں اگر آپ کے یاد نہ ہو تو اس کا اسکرین شاٹ کر کے اپنے موبائل میں رکھ لیں اور جب بھی ضرورت ہو تو اس دعا کو پڑھیں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ جب بھی کوئی چیز گم ہو یا کوئی اپنا آپ سے بچھڑ جائے تو انا للہ و انا الیہ راجعون ضرور پڑھیں کیونکہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے پر آپ کو وہ آپ کی چیز مل جائے گی لیکن اگر وہ چیز بائی چانس نہ ملی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو اس کے بدلے بہت عمدہ کوئی چیز ضرور ملے گی انشاءاللہ دوستو امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا ویڈیو ضرور پسند آیا ہوگا دوستو یہ اسلامک ویڈیو ہے اپنے تمام مسلمان بھائیوں کو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان دعاؤں سے فائدہ اٹھا سکے اور اپنی زندگی کو آسان بنا سکے پھر ملیں گے آپ سے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ